سالار صحابہ وہ پہلا خلیفہ سرکار کا پیارا صدیق ہمارا ہر سننے کا نارا صدیق ہمارا ارے تم تو عسکری پارک میں بیٹھ کر میں تیرے صدیق کا ذکر کر رہے ہو رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں تو یہ سوچ رہا ہوں وہاں سنہری جالیوں میں میرے قریب آقا کتنے خوش ہو رہے ہوں گے میرے یار کا ذکر ہو رہا ہے سرکار کا پیارا صدیق ہمارا دنیا صداقت میں تیرا نام رہے گا دنیا صداقت میں تیرا نام رہے گا صدیق تیرے نام سے اسلام رہے گا صدیق تیرے نام سے اسلام رہے گا مصطفیٰ کا ہم سفر ابو بکر ابو جو بڑی محبت سے بولے اللہ کرے سیدنا صدیق اکبر جنت میں داخلہ نصیب ہو جائے مصطفیٰ کا ہم سفر ابو بکر ابو بکر گلی گلی نگر نگر ابو بکر ابو بکر لٹایا جس نے اپنا گھر ابو بکر ابو بکر نہیں ہے جس کو کوئی ڈر ابو بکر ابو بکر چرچ جس کے عرش پر ابو بکر ابو بکر لگتا ہے کہ بس یار اپنا مشن یہی ہے اللہ اکبر اپنا مشن یہی ہے یار بولو نا سبحان اللہ دعائے مصطفیٰ ہے حضرت عمر خلیفہ دوسرا ہے حضرت عمر حضرت عمر عمر حضرت عمر عمر حضرت عمر عمر حضرت عمر کانفرنس میں بیٹھے ہو اس محفل میں ہاں یہ وہی خوبصورت عنوان ہے آئے ہائے سبحان اللہ کہ جس پر ایک مہر سیدنا عمر فاروق کی اس فضیلت نے بھی لگائی حضور ایک مہر سیدنا عمر فاروق کی اس فضیلت نے بھی لگائی کہ محبوب نے فرمایا کہ میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتا آئے ہائے جب عمر اتنے اعلیٰ اوصاف رکھنے کے باوجود بھی نبی نہیں ہے تو آج کل کا کوئی کانا دجال کیسے یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہہ دیجئے سبحان اللہ اب میں شعر پڑھ رہا میں نعرے لگا رہا ہوں یہ سیدنا عمر کی شان کہ آپ جس راستے سے گزرتے اگر سامنے سے شیطان آ رہا ہوتا آپ کو دیکھتے ہی راستہ بدل لیتا تھا بھائی پہلے بھی ایسا ہی ہوتا تھا آج بھی ایسا ہی ہوتا ہے پہلے ذات عمر کو دیکھ کر ہوتا تھا آج ذکر عمر سے بھی ہو جاتا ہے کہہ دیجئے سبحان اللہ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے پورا مجمع تین دفعہ بولے گا عمر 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 مزہ آ جائے حقیقت تلوار عمر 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 باطل پہ گئے یلغا حاکم ہو تو ایسا ہو اوے تم لوگ کہاں بھاگ رہے ہو یہ باہر والے تو سیدنا عمر کا لو قانون آج تک فالو کر رہے ہیں تم ان کے پیچھے جا رہے ہو نہیں الحمدللہ جو قانون بنائے وہ سیدنا عمر نے بنائے جو آج تک دنیا میں رائج ہے عمر وہ حکمران کے زمانہ بھی کہتا ہے جو حاکم ہو حکومت ہو تو ویسا
ویسی گو حکومت ہو تو ویسی گو دعائے مصطفیٰ ہے حضرت عمر دعائے مصطفیٰ ہے حضرت عمر دعائے مصطفیٰ ہے حضرت عمر اللہ سے کیا پیار ہے عثمان غنی کا اللہ سے کیا پیار ہے عثمان غنی کا اگلی لائن جس کو سمجھ آئے گی نا وہ تو دل سے سبحان اللہ بولے گا اللہ سے کیا پیار ہے عثمان غنی کا محبوب خدا یار ہے عثمان غنی کا محبوب خدا یار ہے عثمان غنی کا اللہ خریدار ہے عثمان غنی کا محبوب خدا یار ہے عثمان غنی کا پنج نرا پنج تن سو لکھ نرا حیدر یا علی یا علی شاہ جی کرم دیکھیں صحابہ کا ذکر کیا تو کسی کے بغض میں نہیں صحابہ کی محبت میں کیا یہی میرے امام کی تعلیمات ہے یہی عرس اعلی حضرت ہے اور یہی تاجدار ختم نبوت کا فیضان ہے سب نہ بولو سوچ کر بولنا سبحان اللہ ہاں اب اہل بیت کا ذکر کر رہے ہیں تو کسی کے بغض میں نہیں اہل بیت کی غلامی میں اور پھر مولا علی کا ذکر ہونا تو پھر اندر سے آواز نکلتی ہے حضور پنج نرا پنج تن سو لکھ نرا حیدر پنج نرا پنج تن سو لکھ نرا حیدر حیدر مولا علی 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 مولا حیدر مولا علی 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 مولا حیدر مولا علی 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 مولا میری جان علی حیدر پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر بولے گا حیدر جان علی دھان علی دان علی شان علی میری جان علی دھان علی پہچان علی میری شان علی جبریل مسکرانے لگے آسمان پر منکر کی کیا مجال میرے گھر میں آگ سے منکر کی کیا مجال میرے گھر میں آگ سے نام علی جو لکھا ہے میرے مکان پر فرق کر دیتا ہے بولو حیدر